السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مفتی سلمان ازہری صاحب کے حوالے سے ابھی بیل کے متعلق جو بھی افواہیں گردش کر رہی ہیں ان کو زیادہ آپ شیئر نہ کریں اور واٹس اپ اور یوٹیوب کے ذریعے جو باتیں پھیلائی جا رہی ہیں یا اس سلسلے میں جو بھی لوگوں تک پہنچا رہے ہیں ان پر کان نہ دھریں اور ان کو شیئر نہ کریں جب تک کہ ہماری جانب سے کوئی مکمل طور پر آفیشیل خبر یا اعلان نہ ہو آپ حضرات ان کی طرف توجہ نہ کریں